खुदावंद यीशु मसीह के कादिर जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको बंदाए नाचीज़ फैयाज़ अनवर का सलाम कबूल हो। तो जैसा आप सब जानते हैं, विनिंग सोल्स स्कूल ऑफ थियोलॉजी की जानिब से 1 से 40 तक बाइबली आदात के मानी के उन्वान से एक मुताला बाइबल का आगाज़ किया गया है। आज इसकी 5वीं क्लास है और हम आज 5 के अदद के बारे में सीखेंगे। इस मुताला बाइबल की बुनियाद किताब बनाम 1 से 40 तक बाइबली आदात के मानी है, जिसे डॉक्टर स्टीफन ई जान साहब ने तहरीर किया और बंदा नाचीज़ को इस किताब को तर्जुमा करने का शर्फ हासिल हुआ। तो आज हम अपनी 5वीं वीडियो के साथ 5 के अदद के बारे में सीखेंगे। 5 के अदद के लिए इब्रानी लफ्ज़ हे इस्तेमाल होता है। 5 का अदद फज़ल और बख्शिश को जाहिर करता है। हे इब्रानी के लफ्ज़ देखना या हरफ़े तारीफ़ का शुरू है। जब ये किसी लफ्ज़ के दरमियान में आता है तो ये इल्हाम या मुकाशफा को जाहिर करता है। जब ये किसी लफ्ज़ के आखिर में आता है तो इससे मुराद किसी से निकलना होता है। 5 का अदद फज़ल का अदद है। ये बाइबल में 318 मरतबा आया है। 318 के हिस्से की बहुत अहमियत है, क्योंकि ये अब्राम के घर के मुसल्ला नौकरों की तादाद थी जिन्होंने लूत को बचाया, और इसका जिक्र हम पैदाइश की किताब के 14वें बाब में पढ़ सकते हैं। और ये फजल ही है जो हमें बचाता है और कैदियों को रिहाई देता है। पैदाइश की किताब अगर उसके 15वें बाब की नामी आयत में हम देखें तो वहाँ पर हमें कुर्बानी के 5 जानवरों का जिक्र मिलता है, और वहाँ पर कुर्बानी के 5 जानवरों की तस्वीर कशी की गई है। उन्हीं से अब्राहम के साथ किए गए वादे को कायम किया गया। उनमें एक बछिया, एक बकरी, एक मेंढा, एक कुमरी और एक कबूतर का बच्चा शामिल है। ये मसीह की सलीब पर कुर्बानी के मुशाबे हैं कि उसने उस कुर्बानी के वसीले नस्ले इंसानी के साथ किए गए वादे को मुकम्मल किया। तो अहदे अतीक में हम देखते हैं कि फजल को हासिल करने के लिए 5 कुर्बानियां थी, जिनका जिक्र अहबार के पहले 3 अबवाब में हम देखते हैं। सोख्तनी कुर्बानी, खता की कुर्बानी, नज़र की कुर्बानी, जुर्म की कुर्बानी और सलामती का ज़बीहा। हर एक कुर्बानी अहद जदीद में यीशु की कुर्बानी के मुख्तलिफ पहलुओं को जाहिर करती है। इब्रानी हरूफे तहज्जी का 5वां हरफ ये है जो सांस के जरिए बोला जाता है। जब ये हर्फ किसी लफ्ज़ के दरमियान में आता है तो ये इल्हाम को जाहिर करता है, जैसे खुदा से निकली हुई बात। खुदा ने अब्राम को अब्राहम का नाम देने के लिए हे को इस्तेमाल किया। उसने सारी को सारा का नाम देने के लिए हे को आखिर में इस्तेमाल किया। खुदा ने यशुआ के नाम के साथ भी बिल्कुल ऐसा ही किया और उसका नाम बदल कर यशुआ रखा। 5वीं दफ़ा नूह का नाम पैदाइश की किताब के 8वें बाब की 6ठी आयत में हुआ है। मगर नूह खुदा की नज़र में मकबूल हुआ। तो मेरे अज़ीज़ों, यहाँ पर
مقبول کے لیے جس عبرانی لفظ کا ترجمہ کیا گیا ہے وہ خین ہے اور اس کا مطلب فضل ہے۔ 5ویں دفعہ بائبل مقدس میں رود کے نام کا استعمال رود کی کتاب کے 2 باب کی 2 آیت میں ہوا ہے اور وہ بھی فضل کے بارے میں بات کرتا ہے۔ رود کی کتاب کے 2 باب کی 2 آیت میں مرقوم ہے، سو موابی رود نے نومی سے کہا مجھے اجازت دے تو میں کھیت میں جاؤں اور جو کوئی کرم کی نظر مجھ پر کرے اس کے پیچھے پیچھے بالیاں چنوں۔ تو یہاں پر جس عبرانی لفظ کا ترجمہ کرم کیا گیا ہے وہ فضل ہی کو ظاہر کرتا ہے۔ 5ویں دفعہ بائبل مقدس میں جہاں پر بواز کا نام استعمال ہوا ہے وہ فضل کے بارے میں بات کرتا ہے۔ اگر ہم رود کی کتاب کے 2 باب کی 8ویں سے 10ویں آیات مبارکہ کا مطالعہ کریں تو وہاں پر کچھ یوں مرقوم، تب بواز نے رود سے کہا اے میری بیٹی کیا تجھے سنائی نہیں دیتا تو دوسرے کھیت میں بالیاں چننے کو نہ جانا اور نہ یہاں سے نکلنا بلکہ میری چھوکریوں کے ساتھ رہنا، اس کھیت پر جسے وہ کاٹتے ہیں تیری آنکھیں جمی رہیں اور تو انہی کے پیچھے پیچھے چلنا۔ کیا میں نے ان جوانوں کو حکم نہیں کیا کہ وہ تجھے نہ چھوئیں؟ اور تب جب تو پیاسی ہو تو برتنوں کے پاس جا کر اسی پانی میں سے پینا جو میرے جوانوں نے بھرا ہے۔ تب وہ اوندھے منہ گری اور زمین پر سرنگوں ہو کر اس سے کہا کیا باعث ہے کہ تو مجھ پر کرم کی نظر کر کے میری خبر لیتا ہے حالانکہ میں پردیسن ہوں۔ تو یہاں پر بھی جس عبرانی لفظ کا ترجمہ کرم کیا گیا ہے اس کے معنی فضل ہی کے ہیں۔ پہلے سیموئیل میں 5ویں دفعہ داؤد کے نام کا ذکر پہلا سیموئیل 16واں باب اور اس کی 22ویں آیت میں ملتا ہے، اور ساؤل نے یسی کو کہلا بھیجا کہ داؤد کو میرے حضور رہنے دے کیونکہ وہ میرا منظور نظر ہوا ہے۔ تو یہاں پر بھی جس عبرانی لفظ کا ترجمہ منظور نظر کیا گیا ہے اس کے معنی فضل ہی کے ہیں۔ تو اگر ہم پہلا سیموئیل اس کا 17واں باب اور اس کی 40ویں آیت میں جب داؤد فلسطی پہلوان جولیت سے لڑنے کے لیے 5 چکنے پتھر لیتا ہے تو اس نے 5 پتھر اس لیے لیے کیونکہ 5 کا عدد فضل کو ظاہر کرتا ہے، اور یہ اس لیے تھا کیونکہ جولیت دنیا کے جابرانہ نظام کو ظاہر کرتا ہے، بالکل اسی طرح جیسے ہماری اپنی زندگیوں میں بہت سے ایسے پہلوان ہیں جو ہمیں گناہ کی غلامی میں جکڑے رہتے ہیں۔ داؤد کا عمل اس بات کو تقویت دیتا ہے کہ صرف فضل اور روح القدس کے جاگزین ہونے سے ہی ان دیو ہیکل پہلوانوں پر غالب آیا اور بدن کی خواہشوں سے آزادی حاصل کی جا سکتی ہے۔ میرے عزیزو، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اگر خداوند یسوع مسیح نے چاہا اور ہم زندہ رہے تو اگلے عدد کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور دوسرے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ اعداد میں پنہاں معنی و مفہوم کے بارے میں لوگ جان سکیں۔ خداوند یسوع مسیح آپ سب کے ساتھ ہو، خوش رہیے گا، اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ با امان خدا۔